Oh.
گلشن امام آباد آئے انا للہ پڑھ کے اکبر کو گلشن امام آباد آئے انا للہ پڑھ کے اکبر کو گلشن امام آباد آئے انا للہ شہنے امام آباد.
اکبر کو عائشہ نے امام باندھا ہے. گھر سے نکلے ہے اس طرح اکبر جیسے کوئی جنازہ جاتا ہے. انا للہ پڑھ کے اکبر کو شہنے امام باندھا ہے قوتِ